اور جڑا اینا پر باشی کیتی بول برسائے میں اپنی زندگی سیاسی جو خبر کرن اوئے بس کر یارا اپنی سیاسی زندگی وچ اتنا شاندار استقبال کدے نہ دتا میں تھانی عظمت نال سلام شکریہ ادا کرنا اور اللہ نے لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ نے مخلوق امام نہ سمندر جس جذبے نال مسلم لیگ اور نواز شریف نال کھڑا ہوئی گا کہ اللہ نے ذات امامت کی انشاءاللہ انشاءاللہ قدم انشاءاللہ انشاءاللہ چوتھی دفعہ ملک کا وزیر اعظم انشاءاللہ انشاءاللہ کامیابی دیسی اور سرکل بکوٹ اور بوئیاں